پینشنرز کی مشکلات کم کرنے کے لیے لارڈ میئر کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کوشاں۔ لارڈ میئر نے اپنے دفتر میں کھلی کچہری لگائی اور پینشنرز کے مسائل سنے۔ کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید نے موقع پر ہی شکایات کے ازالے کے لیے احکامات جاری کیے۔ لارڈ میئر کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید نے کہا کہ دیکھتا ہوں کون پینشنرز کے لیے رکاوٹ بنتا ہے، پینشنرز کو لائن میں کھڑا نہیں دیکھنا چاہتا، تمام پینشنرز کا مسئلہ ایک ہفتے میں ہر صورت حل کرنا ہوگا۔ انہوں نے ہر بدھ کو کھلی کچہری لگا کر مسائل سننے کا اعلان بھی کیا۔ اس موقع پر پی ایس او ٹو میئر میاں وحید الزمان، سی پی آر او امین اکبر چوپڑا، یوسف سندھو، ڈائریکٹر آڈٹ عامر سلیم اور دیگر بھی موجود تھے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمران ملک، لاہور نیوز۔